मेरे भाभी के और मेरे बहनोई के आपस में ताल्लुकात थे जो मेरी अम्मी को इल्म हो चुके हुए थे। इन्होंने अपने गुनाह, अपनी काली करतूतें छुपाने के लिए इन्होंने मेरी अम्मी के साथ इस तरह किया। अगर ये गंदी गलीज औरत थी ना, तो वो इंसान इससे बड़ा गंदा था जो इसके साथ मिल चुका है। इस तरह से इन्होंने मेरी अम्मी का कत्ल किया ना, कि डंडे मार, करंट लगा, मुंह पर तकिया रख के बैठ। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं एडी मलिक और मैं उसी कमरे में मौजूद हूं जहां बहू ने अपने आशना के साथ मिलकर अपनी सास को बेदर्दी के साथ कत्ल किया। इस कमरे की दरो दीवार पर अभी भी खून की छींटें पड़ी हुई हैं। मेरे साथ मकतूला की बेटी मौजूद है। उनसे जानते हैं कि इनकी भाभी ने आखिरकार ऐसा क्यों किया। क्या दुश्मनी थी, क्या वो चाहती थी कि उसने अपनी सास को बेदर्दी से कत्ल करवा दिया। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। अच्छा बहन, मुझे बताइएगा कि आपकी भाभी के नाजायज़ ताल्लुकात थे, वो किसके साथ थे? जी, भाभी के ताल्लुकात थे मेरे बहनोई उस्मान के साथ, जो कि इनकी शादी के बाद से शुरू हुए हैं। मैं अपनी अम्मी के पास ही रहती थी, मतलब कि 1.5-2 साल से। इसी घर में? जी, इसी घर में मैं रहती थी। और 8 माह तो सिर्फ इनकी शादी के हुए हैं। इनके 2 साल से तो मैं अपनी अम्मी के पास रह रही हूँ। तो ये सिर्फ 8 माह में ही इन्होंने इतना कुछ कर दिखाया है कि मुझे आज तक ये पता ही नहीं चला कि इन दोनों के आपस में ताल्लुकात हैं। मैं जनवरी में यहाँ से चली जाती हूँ, 10 जनवरी में मेरे हस्बैंड बाहर से आते हैं। तो 19 फरवरी में जब मैं अपने घर में होती हूँ, तो मुझे इसी तरह फ़ोन आता है कि मेरी अम्मी वॉशरूम में गिर गई हैं, जो कि मेरी अम्मी वॉशरूम में नहीं गिरी होती। इन तीनों ज़ालिमों ने मिलके मेरी अम्मी को अज़ियतनाक मौत दी होती है, उनका कत्ल किया होता है, जो हमें बाद में तीसरा पता कौन था? चलता है। मेरा सौतेला भाई हमज़ा, एक मेरा बहनोई उस्मान और भाभी अनीला। ये तीनों मिलके आपकी माँ को कत्ल क्यों करते हैं? क्या वजह बन गई थी कि उन्होंने समझा कि इनको रास्ते से हटा दें? जिस तरह से इन्होंने मेरी अम्मी का कत्ल किया ना, कि डंडे मार, करंट लगा, मुँह पे तकिया रख के बैठ। जिस अज़ियत से इन्होंने मेरी अम्मी को मारा ना, तो ये तो पुलिस भी इनसे 10 से 20 दफ़ा पूछती है कि किया क्या था उसने जो उसको इतनी अज़ियत से मौत दी है कि उसके खून के छींटे दीवारों पे, छतों पे, घर पे हर फर्नीचर पे लगे हुए हैं। तो इनके पास जवाब नहीं आता। इन्होंने अपने गुनाह, अपनी काली करतूतें छुपाने के लिए इन्होंने मेरी अम्मी के साथ इस तरह किया है। मेरे भाभी के और मेरे बहनोई के आपस में ताल्लुकात थे, जो मेरी अम्मी को इल्म हो चुके हुए थे। अच्छा, अभी आपने बताया कि 8 माह पहले तकरीबन शादी हुई थी। फिर उसके बाद जो है वो आपकी भाभी ने आपने आपके बहनोई के साथ जो है वो नाजायज़ ताल्लुकात बना लिए। तो क्या वजह थी? क्या आपके भाई अपनी बीवी को खुश नहीं रख पाते थे, को ख्वाहिशात पूरी नहीं करते थे कि उसने जो है वो ये सोचा कि जी मुझे जो है ना वो अपने शौहर से ऐसी कोई खुशी नहीं मिल रही, मैं अपने जो है वो जो रिश्ते में नंदोइया लगता है, उसके साथ नाजायज़ ताल्लुकात बना लिए? मेरी भाभी, हम सब घर में बड़े खुशी से रहते होते थे। एक आपने बात सुनी है, हसद? हसद इंसान को खा जाती है। ये अपने घर में, हमारे घर में, हर घर में जैसे छोटी-मोटी बातें होती हैं, हमारे घर में भी होती हैं। मैं भी अपने घर वाली हूँ, मेरे घर में भी होती हैं। लेकिन ये इस हद तक इस कदर गिरी है, अपने शौहर के साथ खुश थी, शौहर भी इसके हर हकूक पूरे करता था, लेकिन इसकी हसद ना मेरी बहन को भी खा गई है। मैं किसी की तरफदारी नहीं करती। अगर ये गंदी गलीज़ औरत थी ना, तो वो इंसान इससे बड़ा गंदा था, जो इसके साथ मिल चुका है। उसने भी नहीं देखा कि मेरी बीवी वो किस हालत में है। अल्लाह ने उसे भी खुशखबरी की हुई है, ये भी उम्मीद से है। इन दोनों ने इस हालत में होके इस कदर गंदगी का मुज़ाहरा किया है कि इन्होंने मेरी अम्मी को इसका निशाना बनाया है। अम्मी ने इनको कुछ ऐसी हालत में देख लिया था कि ये जान के दुश्मन बन गए? जी, अम्मी ने इनको 1-2 दफ़ा मेरी भाभी को मना भी किया है कि तुम इस तरह की हरकतें नहीं करो, तो उन्होंने मेरी अम्मी के आगे हाथ जोड़ के कहा कि तुम अगर अपना मुँह बंद रखोगी तो मेरा घर नहीं खराब होगा। मतलब कि मैंने ये मुसलसल काम करना है, तुम खामोश हो जाओ, मैंने ये मुसलसल काम करना है उसके बकौल, कि वो इस तरह की करतूतों की मालिक थी। भाई को भी नहीं पता लगा कि उनकी नहीं, बीवी जो ना है वो माँ किसी ने के? कभी भाई को बताया, ना बेटियों से शेयर की ये बात कि अगर भाई को बताऊँगी तो उसका घर भी खराब होगा, और अगर बेटी को बताऊँगी तो उसका भी घर खराब होगा। अभी 8 माह पहले तो शादी हुई थी। हमें बाद में पता चला कि उन्होंने मामू के साथ ये बात थोड़ी-सी शेयर की थी कि इनको आके समझाओ कि वो मेरी बेटी का घर है, ये मेरे बेटे का घर है। अगर मेरे बेटे को इन चीज़ों का पता चला तो वो मौके पे छोड़ देगा। मेरे दोनों बच्चों के घर उजड़ जाएँगे, जो कि हर माँ चाहती है कि बच्चों के घर बसे रहें। अच्छा, आपकी भाभी आपकी कज़न ही लगती थी, आपकी माँ की वो भतीजी लगती थी।
تو اس قدر اس کے اندر دل میں نفرت پیدا ہو گئی کہ اس نے اس قدر اذیت ناک اسے موت سے دوچار کیا۔ میری سگے ماموں کی بیٹی تھی، میری امی اس کی ماں، امی، پھپھو سب لگتی تھی۔ عثمان تو غیروں کا تھا۔ تم تو ہمارا اپنا خون تھی، سگی تھی، تم نے اس کے ساتھ مل کے کیسے کیا؟ میں کہتی ہوں انسان جب اپنے کردار سے گرتا ہے نا تو اس کو نہیں پتا چلتا کہ وہ کیا کر رہا ہے کیا نہیں کر رہا۔ اس عورت ایسی اپنے کردار سے گری ہے، اس نے نہیں دیکھا کہ میں ایک عورت ہوں، میں کس حال میں ہوں، میں کیا کر رہی ہوں۔ ان تینوں نے مل کے گندے کاموں میں مل کے انہوں نے اس کا نشانہ میری امی کو بنایا ہے۔ اس دن گھر میں کون کون تھا جس دن یہ سارا واقعہ ہوا؟ میری بھابھی، میرا بھائی اور میری امی۔ میرا بڑا بھائی اپنے کام کے روٹین کے طور پہ آفس گیا ہوا ہے، چھوٹا باہر ہوتا ہے، دو چھوٹے بہن بھائی جو ستیلے باب میں سے ہیں وہ ٹیوشن، اور ایک اب نارمل ہے جو گھر میں تھا۔ میں اپنے گھر والی اپنے گھر میں تھی، میری چھوٹی بہن بھی اپنے گھر میں تھی۔ مجھے تو فون آیا کہ امی واش روم میں گر گئی، اور فون کرنے والا بھی مجھے میرا بہنوئی تھا۔ اس نے مجھے یہ نہیں بتایا کہ میں تیری امی کا قتل بھی کر کے آیا ہوں۔ مجھے باقاعدہ فون کر کے اطلاع دی، مجھے اپنے پیچھے بائک پہ بٹھا کے ہاسپٹل لے کے گیا۔ اس کے حوصلے چیک کرے اس غلیظ انسان کے کہ مجھے اپنے پیچھے بٹھا کے ہاسپٹل لے کے گیا۔ میرا اس قدر اس پہ اعتبار کا بھروسہ کا رشتہ تھا کہ میں اس پہ چاہ کے بھی شک نہیں کر سکتی تھی۔ کوئی بھی اتنے پاک رشتوں پہ شک نہیں کرتا۔ یہ جب آہستہ آہستہ باتیں کھلی ہیں کہ جب ہم نے یہ کمرہ دیکھا ہے کہ اس کمرے کی دیواروں پہ، چھتوں پہ، فرنیچر پہ میری امی کے خون کے نشان ہیں، اور تم لوگ کہہ رہے ہو کہ میری امی واش روم میں گری ہیں۔ خدا کا خوف کہو کہ اس کمرے میں ہوا کیا، سچ بتاؤ۔ تو آہستہ آہستہ کر کے ایک ایک کر کے انہوں نے اپنا منہ کھولا ہے، پولیس کے آگے بتایا ہے، وہ بھابھی بھائی کو بتا رہی ہے کچھ، مطلب اب ایک دوسرے پہ ڈال رہے تھے یہ۔ اچھا، آپ آخر میں مجھے صرف اتنا بتا دیجیے گا کہ پتہ کیسے چلا کہ ماں واش روم میں نہیں گری بلکہ انہوں نے تڑپا تڑپا کے قتل کی؟ ہمیں ان بھابھی نے بتایا کہ امی واش روم میں گری، ہم نے ان کی بات مان لی کیونکہ وہ ہماری بھابھی تھی، ہمارا جو ان کے ساتھ رشتہ ہے، ہم نے ان کی بات ماننی تھی۔ 2 دن بعد ہم نے جب اپنی امی کی تفدین کر دی ہے، 2 دن بعد ہم اس کمرے میں آئے ہیں افسوس کے لیے۔ ہم ساتھ والے کمرے میں بیٹھتے جو کہ میری امی کا کمرہ تھا، ہم اس کمرے میں آ کے بیٹھے ہیں۔ لوگ عورتیں محلے کی آئی ہیں ہمارے پاس افسوس کرنے کے لیے۔ انہوں نے کہا بیٹا تسی اپنے کمرے میں نہیں دیکھتے پہ، دیکھو تہاڈے کمرے چ کی حالات ہوئے ہوئے نے۔ ہم نے جب کمرے کو غور سے دیکھا ہے تو دیواروں پہ، پنکھوں پہ، چھتوں پہ، ہر جگہ میری امی کے خون کے چیٹے تھے، جس کو دیکھ دکھ کے ہم اپنی بھابھی کے پاس اٹھ کے گئے ہیں کہ بھابھی آپ نے تو کہا کہ امی واش روم میں گری ہے، تو یہ دیواروں چھتوں پہ میری امی کا خون کیسے آ گیا؟ اب کتنے جو قاتل ہیں وہ پکڑے گئے ہیں اور کتنے ابھی تک باقی ہیں؟ میرے بہنوئی عثمان اور حمزہ کو تو پولیس نے پکڑ لیا، انہوں نے اعتراف جرم بھی کر لیا ہے۔ جو میری بھابھی ہے یہ بھی اریسٹ ہو چکی ہوئی تھی، لیکن یہ حاملہ تھی، یہ اپنی بچے کا کر کے بہانہ کر کے، تو میں کہوں گی کیونکہ یہ اس حالت میں میری امی کا قتل کر سکتی ہے، تو اس حالت میں اس کو ریلیف کیوں دیا جا رہا ہے؟ یہ اس حالت کا بہانہ کر کے اپنے گھر چلی گئی ہے کہ یہ ڈلیوری کے بعد دوبارہ ہوگی تب اس کی انویسٹیگیشن شروع ہوگی، جو کہ اس کو ریلیف نہیں ملنا چاہیے۔ اس نے ابھی تک دوبارہ اس کی جو ہے انویسٹیگیشن سٹارٹ ہوئی؟ نہیں، اس کی کوئی انویسٹیگیشن سٹارٹ نہیں ہوئی، یہ اپنے گھر میں ہے، یہ اس حالت میں اپنے گھر میں ہی ہے۔ یہ پولیس کے بقول ہے، ہمیں نہیں پتا کہ ابھی وہ فری ہوئی ہے کہ نہیں ہوئی، پر وہ اپنے گھر میں ہے، جبکہ اس کو نہیں ہونا چاہیے۔ جو اس نے اس دن سے اس گھر سے میری امی کا نام و نشان ختم کر دیا ہوا ہے، اور اس ٹائم وہ سکون سے اپنے گھر میں بیٹھی ہوئی ہے ایک بچے کا بہانہ کر کے۔ جو کیا مطالبہ ہے آپ کا، کیا ہونا چاہیے ان ظالموں کے ساتھ؟ میرا ایک ہی مطالبہ ہے، میرا یہ ہمارے حکمرانوں سے، سب سے، ہمارے بھروسے ایک ہی مطالبہ ہے پولیس سے کہ ان کو عبرتناک سزا دیں، کیونکہ انہوں نے بڑی اذیتوں سے میری امی کا قتل کیا ہے۔ انہوں نے ایک ماں کا اتنی اذیتوں سے قتل کیا ہے، ان کو سرعام پھانسی دیں تاکہ لوگوں کو پتہ چلے کہ کسی ماں کے ساتھ اس طرح کا سلوک نہیں کرنا چاہیے۔ جی بالکل، ان کا چھوٹا سا مطالبہ ہے، اور یقین کریں کہ دل خون کے انصور ہو رہا ہے ان کی باتیں سن کر، کہ وہ رشتے جو جو ایک رشتہ نہیں بلکہ اس کے ساتھ کئی رشتے تھے، اس ایک ناجائز رشتے کو بچانے کے لیے اس خاتون نے کتنے گھر برباد کیے۔ اس خاتون نے یہ نہیں سوچا کہ یہ جو مرنے والی یا ہم جس کو قتل کر رہے ہیں یہ میری کیا لگتی ہے۔ اگر اس کا دل بھر چکا تھا، وہ نہیں رہنا چاہتی تھی اس گھر میں، تو چلی جاتی اس کے ساتھ۔ کیوں اتنا بڑا جرم کیا، کیوں اتنا گناہ کیا، جس کی آج میں تو سمجھتا ہوں کہ اگر پولیس نے اس کو ریلیف دیا ہے تو اس کے اندر اس کا ضمیر اور اس کے گھر والوں کو چاہیے کہ اس کو پولیس کے حوالے کرنا چاہیے، تاکہ ایسا نہ ہو کہ یہ کل کو کسی اور کو قتل کروا دے۔ جو اس طرح کے ملزمان ہوتے ہیں، جو اس طرح کے 2 نمبر قسم کے کام کرتے ہیں،
ان کو کسی قسم کی معافی نہیں ملنی چاہیے۔ وہ 2 ملزمان تو جیل کی سلاخوں کے پیچھے ہیں۔ اب تیسری جو اصل مرکزی ملزمہ تھی جس کی وجہ سے 3 گھر تباہ ہوئے، اس گھر کی دیواریں ابھی بھی خون سے لت پت ہیں۔ اس گھر میں جس بیڈ پر وہ اس خاتون کو، اس ماں جی کو تڑپا تڑپا کے ان ظالموں نے دردناک موت دی، اس بیڈ پر ابھی بھی خون کے نشان ویسے کے ویسے پڑے ہوئے۔ کس قدر سفاکیت پیدا ہوگی، رشتوں سے اعتبار اٹھنے لگ گئے۔ پھر دوبارہ آپ سے گزارش ہے کہ اس کیس کو ایزی مت لیں، اور ایسے تمام جتنے بھی اس کیس میں، جتنے بھی اس قتل میں ملوث ملزمان ہیں، ان سب کو گرفتار کر کے جیل کی سلاخوں کے پیچھے ڈالیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گا، اللہ نے کے بعد۔